अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ मेहरुबाब ज़ैन। नाज़रीन, हर गुजरते दिन के साथ पाकिस्तान में कोरोना वायरस तेज़ी से फैलता जा रहा है और लॉकडाउन को जो नरम किया गया उसमें जो आवाम की बेहतियाती हमने देखी उसके नताइज अब सामने आ रहे हैं कि दिन में रिकॉर्ड 88 अमवात हुई हैं। आज मरने वालों की तादाद अब तक 1483 हो गई है। अगर मुतासरीन की बात करें तो 69,000 से ज़ायद मुतासरीन जो हैं अब तक सामने आ चुके हैं। हुकूमत ने अब मास्क को लाजमी करार दिया है, लेकिन इस पर इम्प्लीमेंटेशन किस तरह से होगी इस पर बात करेंगे। फिर साथ ही साथ असम्बली के इजलास होने वाले, कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों के, उस हवाले से फवाद चौधरी साहब जो मशवरे दे रहे हैं उस पर बात करेंगे। हबीब साहब, फवाद चौधरी साहब के मशवरों पर आने से पहले ये जो हुकूमत बात कर रही है कि मास्क को हमने लाजमी करार दिया, मास्क इससे पहले भी लाजमी करार दिए जा चुके, हमने कुछ जगहों पर देखा कि चेकिंग होती थी, फिर एक स्पैन आया कि सब बेफिक्र हो गए। इम्प्लीमेंटेशन कितनी ज़रूरी है और ये होगी कैसे? मेरा ख्याल है कि अब इम्प्लीमेंटेशन हो जाएगी। उसकी वजह यह है कि पहले हुकूमत ने कोई कानूनी सहारा नहीं लिया था, बल्कि महज अखलाकियात की बुनियाद के ऊपर ही वो बात कर रही थी कि अखलाकी दबाव डाल के लोगों को मजबूर किया जाए, लोगों को एहसास दिलाया जाए कि ख़ुद भी महफूज रहें, दूसरों को भी महफूज रखें। लेकिन हमारे अवाम जो हैं, जिसमें हम सब शामिल हैं, तो हम सब ने तो उस पर अमल नहीं किया। तो अल्टीमेटली हुकूमत को अब ज़रा डंडा दिखाना ज़रूर पड़ा है कि अब उन्होंने कानून का सहारा लेकर अब मुख्तलिफ जुर्माने आयद कर दिए हैं। यानी अगर कोई बाहर जाएगा मार्केट प्लेस में या पब्लिक प्लेस पे बगैर मास्क के तो वो 500 रुपया दे के आए। फिर अगर ये तय हो गया? हाँ, ये अब तय हो गया। अच्छा। तो वो फिर जब 500 रुपया दे के आएगा तो मेरा ख्याल है कि 500 रुपये की सज़ा ऐसी सज़ा है कि अगर फिर आइंदा बंदा ऐसी हरकत नहीं करता। तो इसी तरह दुकानदार जो थे वो भी बिल्कुल यानी बिल्कुल किसी पाबंदी में नहीं आ रहे थे। तो मेरा ख्याल है कि अब उनके ऊपर जो 2000 रुपया जुर्माना रखा गया वो भी वेरी इंपॉर्टेंट के अब दुकानदार को भी 2000 रुपये देना पड़ेगा कि जनाब आप क्यों पाबंदी नहीं कर रहे डिस्टेंसिंग की। तो मेरा ख्याल है कि ये हुकूमत का एक राइट डायरेक्शन में जो है वो कदम है, लेकिन थोड़ा सा डिलेड है। हम पहले दिन से कह रहे थे कि जब मास्क खोल रहे हैं तो SOP की पाबंदी लाजमी करवा लें, लेकिन अब ज़ाहिर है पंजाब हुकूमत, वफाकी हुकूमत, इस तरह उम्मीद है सिंध हुकूमत भी मैदान में आ जाएगी। तो वो सारी जब लगेंगे तो मेरा ख्याल है कि हमें मास्क पहनने की आदत पड़ जाएगी। आज सुबह तक तो नहीं थी कि जब मैं दफ्तर की तरफ आ रहा था तो मैंने शायद ही कोई शख्स ऐसा देखा कि जो मास्क पहन के फिर रहा था। लेकिन शाम को थोड़ी देर के लिए मैं एक मार्केट में गया तो फिर मैंने देखा कि मास्क जो हैं वो कुछ लोगों में नज़र आ रहे हैं। बिलखुसूस हमारे वो लोग जिन्हें आप कह लें जो इतने ज़्यादा खुशहाल नहीं हैं, वही ज़्यादा ऐसे लोग हैं जो ख्याल नहीं कर रहे। अच्छा। 5-7 रुपए का मास्क है, घर में बन सकता है, अगर वो भी नहीं पहन रहे तो फिर मेरा ख्याल है कि थोड़ा सा डंडा चला लेना चाहिए, कोई परेशानी नहीं है। सही। हुकूमत पहले कह रही थी ना कि जनाब हम डंडे के जोर पर तो नहीं इम्प्लीमेंट करवा सकते, लेकिन जैसा कि हबीब साहब बात कर रहे हैं और आप भी इस बात पर जोर देते आएंगे, जी SOPs तो बन जाते हैं, इम्प्लीमेंटेशन होना बहुत ज़रूरी है और अब वो हो रही है। देखिए, सबसे पहली बात यह है कि मैं हबीब साहब की थोड़ी सी बात से डिसएग्री करूँगा इस लिहाज से कि सिर्फ वो लोग जो थोड़ा पसमानदा हैं और सिर्फ वो मास्क के अंदर बेहतियाती नहीं कर रहे, बल्कि मैं तो इसमें थोड़ा सा अल्टरनेटिव कहूँगा कि सड़कों पे, बाज़ारों में आपको जो लोग मास्क पहने नज़र आ रहे हैं वो वही हैं जो कि थोड़ी से हमारे शायद पसमानदा तबके से हैं। जो हमारा थोड़ा सा बेहतर तबका है वो तो अपने ड्राइंग रूम्स में, लाउंजेस में, अपने गोल्फ क्लब्स पे, अपनी दीगर जगहों के ऊपर मुझे तो तकरीबन उनमें ज़्यादा बेहतियाती नज़र आ रही है। वो तो गाड़ी में से मास्क हाथ में रखा और ATM तक गए और वापस आके उतार दिया और फिर अपने कामों में लग गए। तो ये जो तफरीक है ये मेरे ख्याल है किसी तबके के लिहाज से नहीं है, ये अनफॉर्चुनेटली सब लोग कर रहे हैं। कानून का और इम्प्लीमेंटेशन का हमारे मुल्क के अंदर बहुत सी चीज़ों के अंदर मसला है, सिर्फ पैंडेमिक का इशू नहीं है। बड़ा अच्छा किया हुकूमत ने कि उन कवानीन के इख्तियार को इस्तेमाल किया जो कि उनको ये इजाज़त देते हैं पैंडेमिक रिलेटेड इमरजेंसीज़ के अंदर के वो जुर्माने आयद कर सकें। लेकिन कवानीन हमारे मुल्क में बहुत ज़्यादा हैं और बहुत अच्छे हैं और बड़े अच्छे बहुत अरसे से मौजूद हैं। इशू दीगर कवानीन में भी इम्प्लीमेंटेशन का है। हमारे मुल्क के अंदर कानून है कि औरतों पे तेजाब नहीं फेंका जाएगा, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन का मसला है। हमारे मुल्क में कानून है कि मर्डर नहीं होगा, दस्तूर नहीं तोड़ा जाएगा, मर्डर नहीं होगा, चोरी नहीं होगी, मनी लॉन्ड्रिंग नहीं करेंगे, दीगर चीज़ें नहीं करेंगे, बाहर के सियासत नहीं बनाएंगे। कवानीन तो हमारे सारे मौजूद हैं। इशू ये है कि उसके ऊपर अमल दरामद जो है वो कैसे होगा। ये भी बड़ी अच्छी बात है कि कानून जो है उसको इम्प्लीमेंट कर दिया गया है। सवाल यहाँ पे भी इम्प्लीमेंटेशन का है। अगर पुलिस वाला
लोकल जो गली का पुलिस वाला है, अगर वो 500 रुपया जुर्माना की बजाय 100 रुपया रख के बंदे को छोड़ना शुरू कर देगा, जिस तरह के हमारे मुल्क के अंदर बहुत से चलान और दीगर चीज़ों के ऊपर अब से पहले माजी में होता आया है, तो जो भी कानून बना लेंगे उसका कोई फ़ायदा नहीं है। जो भी कानून बना लेंगे, जब तक इम्प्लीमेंटेशन एजेंसी उसको ठीक नहीं कर सकती, उस वक्त तक लिखे हुए कानून का तो कोई फ़ायदा नहीं। सो अगैन द टेस्ट हेयर इज़ रियली अबाउट इन्फोर्समेंट ऑफ लीगल लॉ, और ये टेस्ट हुकूमत का है, ये किसी और का नहीं, ये सूबाई और वफाकी हुकूमत का टेस्ट है। बहरहाल असम्बलियों के इजलास होने, कौमी असम्बली का भी इजलास बुला लिया गया है जनाब 5 जून को, इसी तरह से पंजाब असम्बली का भी इजलास बुला लिया गया है। पंजाब असम्बली का इजलास जो है वो किसी होटल के हॉल में होगा, असम्बली में नहीं हो रहा, कोरोना की सूरत हाल को भी मद्देनज़र रखते हुए। लेकिन फवाद चौधरी ने इससे पहले भी मशवरा दिया और अब एक बार फिर वो वर्चुअल इजलास का मशवरा दे रहे हैं। वो कहने के जनाब इस वक्त जो कोरोना जिस तरह तेज़ी से फैल रहा है, इस सूरत हाल में हमें वर्चुअल इजलास की तरफ जाना चाहिए। इसी पर बात करेंगे, हमारे साथ फवाद चौधरी साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। फवाद साहब, मशवरा तो आपका बहुत अच्छा है, जाहिर है जब इजलास होंगे तो फिर सिक्योरिटी पर भी लोग डिप्लॉयड होंगे, फिर आपका कौमी असम्बली का स्टाफ आ जाता है, पंजाब असम्बली का स्टाफ आ जाता है, खतरा तो मौजूद है, लेकिन क्या वर्चुअल इजलास की आइन में गुंजाइश है? इनमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिकॉज आइन में तो लिखा हुआ है द प्रेसिडेंट कैन कॉल असेंबली सेशन एट प्लेस ऑफ हिज चॉइस, और इसी तरह गवर्नर्स का लिखा हुआ है कि वो प्लेस ऑफ हिज चॉइस बुला सकते हैं। सो आइन में तो कोई प्रॉब्लम जो है वो प्लेस ऑफ हिज चॉइस है, प्लेस ऑफ हिज हाँ, तो प्लेस तो वर्चुअल भी हो सकती है ना। जी, प्लेस बिल्कुल तो आपने तो डायनामिक इंटरप्रिटेशन जब करेंगे ना, इवन अगर आप ब्रिटिश पार्लियामेंट को देखेंगे तो वो भी अभी वर्चुअल सेशन में है। जी, यूएस का लॉ भी वर्चुअली इसी तरह का है। लेकिन फवाद साहब ये बताइए कि कोरम की निशानदही होती है, आप ज़ाहिर है मेंबर हैं कौमी असम्बली का और कानूनदान भी है, कोरम की निशानदही भी ज़ाहिर एक कानूनी मामला है, इसी तरह वोटिंग है, वो भी एक कानूनी मामला है। फ़र्ज़ कर लें कि हम बजट का इजलास है तो बजट में हम वोटिंग का तरीक़ाकार क्या इख्तियार करेंगे, स्पीकर इतने लोगों को कैसे हैंडल करेगा, इतनी स्क्रीन्स को? नहीं, ये तो सबसे जबरदस्त हैंडलिंग ही आपकी वर्चुअल हो सकती है ना। मिसाल के तौर के ऊपर आपने फॉर एग्जांपल अभी पूरी दुनिया में जो इजलास हो रहे हैं वो तो जूम के ऊपर हो रहे हैं। जूम के ऊपर जो है वो वोटिंग, आप अभी अगर आप पहले भी अगर चले जाते, एक्चुअली तो ये हमारा प्रोजेक्ट पहले ही हो जाना चाहिए था, वोटिंग वगैरह तो हमें पहले ही डिजिटल कर देनी चाहिए थी। इसमें देखें बड़ा आसान है, आप तमाम MNAs को एक एक अपना जो आईपैड है आप वो दे दें, वो उनके नाम से जो है वो रजिस्टर हो जाएगा, जहाँ के ऊपर वो उनका जो आईडी है वो उनको मिल जाएगी, वो ये स्क्रीन के ऊपर जो है वो आएंगे और उनकी अपनी आईडी से वो खुलेगा उनके अंगूठे से, और उसको कोई खोल भी नहीं सकेगा, और वो आकर के अपनी वर्चुअल वोटिंग जो है वो करेंगे, जैसे इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग होती है। और पूरी दुनिया में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग जो है वो 300-400-500 बंदों के लिए तो प्रॉब्लम ही नहीं है ना। फवाद साहब, हबीब साहब का सवाल थोड़ा सा मेरा ख्याल है कि उसको एक तो और जहाँ तक कोरम का ताल्लुक है, कोरम तो जितना सबसे ज्यादा इस पे बेहतरीन तरीके से मैनेज हो सकता है। आपने देखना है कि एक वक्त में कितने लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं, एक वक्त में कितने लोग जो है वो स्पीचेस। इसमें सिर्फ एक खामी है जो नहीं हो सकती, वो ये है कि हम एक दूसरे को बजट की कॉपियां नहीं मार सकते। इसके अलावा फवाद साहब जो पिन्हा सवाल था हबीब साहब के क्वेश्चन में, उसका भी जरा जवाब दे दीजिए कि वो लोग जो कि प्रोडक्शन ऑर्डर्स और गाली गलूच और इसका माइक नहीं बंद हो सकता, उसका माइक नहीं बंद हो सकता और वॉकआउट हो रहे हैं और कॉपियां फट रही हैं और हवा में जा रही हैं नेशनल असेंबली की, उनकी दुकान का क्या बनेगा? ये वो भी कोई उसके लिए भी कोई प्रोविजन रखेंगे आप इसमें वर्चुअल इजलास में? मैंने ये पिछले में कहा था कि इसमें हम बटन डाल देते हैं जिसमें आप एक दूसरे के ऊपर कागज फेंकने की जो है वो वर्चुअल कागज एक दूसरे के ऊपर फेंकते हैं। अच्छा फवाद चौधरी साहब ये बताएं जरा, जिस तरह से आप कह रहे हैं कि बड़ा इजी है, एक सेकंड मुझे दीजिए, एक सेकंड। सॉरी, एक बात मैं बड़ा हैरान हुआ हूँ, 2 करोड़ रुपया पंजाब असेंबली पे कर रही है होटल को, ये एक दिन ये जो बजट इजलास हॉल बुक कराने का। 2 करोड़ रुपए में तो आप पूरी असेंबली डिजिटलाइज कर सकते हैं और सारी उम्र के लिए कर सकते हैं। तो मैं अगर आप देखें ये 2 करोड़ ये है, उसके अलावा जो आपने TADS देने हैं, जो आपने वहां पे इंतजामात करने हैं, आपके लिटरली आप मतलब देखें आप 20-25 करोड़ रुपया कौम का खर्च कर देंगे सिर्फ इसलिए कि जी आगे एक दूसरे को आके मिल ले। एक बात और बताइए कि जो लोग नहीं है आज़ाद और इस वक्त हमारी कुछ जेलों में मौजूद हैं, उसमें से कुछ मेंबर्स भी हैं मुख्तलिफ असेंबलीज के, अगर वर्चुअल इजलास होगा तो उनको भी ये दी जाएगी फैसिलिटी कि उनके सामने भी एक आईपैड रख दिया जाए?
देखिए ये तो बेहतरीन हाल है ना, उनका हाल क्या है कि जी वो जेल से नहीं ला सकते, उनको ये आना चाहिए नहीं आना चाहिए, बहस होगी वो, और अपने हर एक के पास अपना आईपैड है, वो उस पर जो है वो शामिल होगा उस इजलास से, वो जहाँ पे है वहीं पे शामिल हो जाए। दूसरा तरीका ये है ना कि आपने मीटिंग रूम्स बनाएंगे और उसमें है, लेकिन मेरे ख्याल में इससे अच्छा ज्यादा अच्छा आप आईपैड दे दें। वो तो देखिए इसमें तो 1001 सोल्यूशन है ना जब आप बनाना चाहें। पहली बात तो ये है कि ये हम बनाने ही नहीं चाह रहे हमारे। फवाद चौधरी साहब, हम जब आप कहते हैं तो हम का मतलब है विफाकी काबीना जो हुकूमत में तो आपकी पार्टी है ना, तो मेरा ख्याल है कि अगर ये राउट हो तजवीज़, नहीं वफाकी काबीना का ऐसे ताल्लुक नहीं है ना, ये तो पार्लियामेंट का जो है फैसला है। पार्लियामेंट में इन्होंने आप देखें कमेटी बनाई कि जी वर्चुअल सेशन के ऊपर कमेटी बनाई, उसमें फखर इमाम साहब को हेड बनाया, और ना आईटी मिनिस्टर उस कमेटी के मेंबर है, ना साइंस टेक्नोलॉजी कमेटी के मिनिस्टर उसके मेंबर है। ठीक अब आप अंदाजा लगा लें हमारी पार्लियामेंट जो स्पीकर साहब ने और जो चेयरमैन सेनेट ने जो इसके ऊपर कमेटी बनाई, आप अंदाजा लगा लें वो कितनी सीरियस कमेटी। फवाद साहब, आपने बिल्कुल दुरुस्त निशानदेही की। अब से पहले भी दीगर दुनिया के अंदर भी टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से गवर्नेंस का स्ट्रक्चर चल रहा है। हमने देखा अदालतों के अंदर भी अब टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से ये चीज़ें चल रही हैं। सर, इसी को थोड़ा सा बढ़ाते हुए सारी दुनिया ये कह रही है कि अब बहुत सी चीज़ें परमानेंटली टेक्नोलॉजी बेस्ड हो जाएंगी, जिसमें ऑनलाइन एजुकेशन की भी बात हो रही है, गवर्नेंस स्ट्रक्चर्स की बात हो रही है, दूर दराज के एमपीएस एमएनएस को फ्रॉम टाइम टू टाइम गवर्नेंस के अंदर इन्वॉल्व करने की बात हो रही है कि कुछ चीज़ें इस पैंडेमिक के वजह से हमारे स्ट्रक्चर्स टेक्नोलॉजी के ऐसे इवॉल्व होंगे कि कुछ चीज़ें परमानेंटली टेक्नोलॉजी बेस्ड हो जाएंगी। सबकी इसमें बेहतरी है। आपकी मिनिस्ट्री इज द रेलेवेंट मिनिस्ट्री, आपने इस पे कोई शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म, लॉन्ग टर्म प्लान है कि कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो हम इस आड़ में अब परमानेंटली टेक्नोलॉजी बेस्ड कर देंगे? देखिए ये तो खैर बहुत कुछ ही इसमें हो सकता है। मैं अभी इसमें 3 इयर्स प्लान ला रहा हूँ, एक 7 इयर्स प्लान ला रहा हूँ। फ्रेंकली इसमें इशू ये होता है पाकिस्तान में, बाकी तो जो मर्जी, जब तक प्राइम मिनिस्टर साहब या फिर फौज ये जब तक एक इनिशिएटिव को चैंपियन ना करे ना, ये पाकिस्तान में होता नहीं। मसलन मैं आपको याद दिलाऊं, मैंने आज से 6 या 7 महीने पहले ये बात की थी, उस वक्त असद उमर साहब फाइनेंस मिनिस्टर थे, मैंने ये कहा था कि हमें अपनी करेंसी को डिजिटलाइज कर देना चाहिए। हमारे पास 2 बहुत बड़े डाटाज हैं, एक नादरा का और एक मोबाइल फोन का। ये दुनिया में बड़े कम मुल्कों के पास इतने बड़े डाटाज हैं, हम इनके साथ प्ले अराउंड ही नहीं कर रहे। अब अगर आपके मोबाइल फोन, आपका जो हर मोबाइल फोन है हमारा, वो आपको पता है कि वो फिंगर उसके ऊपर वो उसके ऊपर हुई है और वो सिक्योर है, अब वो आपका अकाउंट है। आप अगर ये, मैंने उस वक्त भी इनको कहा फाइनेंस मिनिस्ट्री को कि कोई बंदा ये जो आप कह रहे हैं ना कि 50,000 रुपए के बाद हमें शनाख्ती कार्ड देंगे, किसी ने नहीं देना। आप जो पेमेंट्स हैं वो मोबाइल फोन्स के ऊपर ले जाएं, मोबाइल से पेमेंट होगी वो आपकी डिजिटल, जैसे चाइना ने तो चाइना ने कर दिया है, इंडिया कर रहा है और बहुत से लोग कर रहे हैं। आप देखेंगे आपकी कितना बड़ा आपका रेवोल्यूशन होता है अगर हम ये कर चुके होते। फवाद चौधरी साहब, एक तो मेरा मशवरा है कि आप प्लान जो 3 ईयर और 7 ईयर्स ला रहे हैं ना, वो 1 साल का लाइए, क्योंकि वजारत का कोई पता नहीं होता कब तब्दील हो जाए। दूसरी मैं अर्ज ये करना चाहता था, मेरा ख्याल है 3 महीने वाला ज्यादा मौजू है। दूसरी बात ये कि अगर हम आपके सिस्टम को यानी वर्चुअल सिस्टम का अगर हम अमली मुजाहरा देखना चाहें तो क्या मुनासिब नहीं होगा कि वफाकी काबीना या और जहाँ जहाँ आपकी हुकूमतें हैं वहाँ पे इजलास वर्चुअल होना शुरू हो जाए? ये जो फेडरल कैबिनेट का इजलास है ये तो वर्चुअल हो रहा है, ये तो 3-4 जगहों के ऊपर डिफरेंट बैठते हैं और वहाँ पे होता है। हालांकि इसको इससे भी बेहतर किया जा सकता है फ्रेंकली, और ये डिफरेंट जगहों के ऊपर वीडियो कॉन्फ्रेंसेस लगाई हुई हैं जिसकी क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है जितनी हो सकती है। लेकिन इशू ये है असल में कि ये मेरी नज़र में इसका जो सॉल्यूशंस हैं वो तो बहुत बड़े बड़े सॉल्यूशंस, बड़े अच्छे सॉल्यूशंस जो है वो मौजूद हैं। लेकिन अगेन दोबारा मैं ये कहूँगा कि हमें एक पुश आनी चाहिए। मैंने पिछले दफा कहा था इतने लोग जमा कर रहे हैं, आप देखें 1 दर्जन से ज्यादा हमारे एमएनए जो है वो ये कोरोना हो गया उस इजलास के बाद से अब तक, और आधा असेंबली का स्टाफ जो है कोरोना हो गया रोज देख रहे हैं। फवाद साहब जरा इसकी बिकॉज नेचुरली एज यू अंडरस्टैंड के इंफॉर्मेशन एज के अंदर सिक्योरिटी प्राइवेसी के बड़े मैटर्स हैं, और इस वजह से बहुत सी इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो टेक्नोलॉजी के ऊपर शायद शिफ्ट नहीं करते। ज़रा वाज़ेह कीजिएगा कि जिन सोल्यूशंस की आप बात कर रहे हैं या जो वफाकी काबीना के इजलास हैं या दीगर चीज़ें हैं, क्या ये हम अपने डोमेस्टिकली डेवलप टेक्नोलॉजी के थ्रू करेंगे
یا اس کی ٹیکنالوجی ہم کہیں باہر سے لا رہے ہیں جس کا کسٹوڈین بھی کوئی باہر ہوگا؟ نہیں 100%. دیکھیں پاکستان دنیا کا تیسرا بڑا سافٹ ویئر ایکسپورٹر ہے انڈیویجول. سو ہمارے پاس لوگوں کی تو کوئی کمی نہیں ہے. ہمارے پاس جو سافٹ ویئر کے بنانے والے لوگ ہیں, سرورز بنانے والے, پوری دنیا کو تو ہم بنا کے دے رہے ہیں, تو ہمارے یہاں تو کوئی پرابلم نہیں ہے. یہ جو فار ایگزامپل جو اس وقت بھی ہمارا جو ہے نا ٹی سی ہے وہ سرورز بھی خود بناتا ہے. جو چیزیں ہم نے, اصل بات کیا ہوتی ہے, ڈیٹا کہاں سٹور ہے. یہ جو آپ نے ابھی بات کی نا کہ ہماری جو پرائیویسی کا یا سیکورٹی کا ایشو ہوگا وہ کیا ہوگا, وہ ڈیٹا کہاں پہ سٹور ہے. اگر ہم ڈیٹا پاکستان کے اندر رکھتے ہیں, اپنے اداروں کے اندر رکھتے ہیں, تو بالکل صحیح ہے, پھر تو کوئی پرابلم نہیں. اگر ڈیٹا آپ کا فار ایگزامپل کلاؤڈ پہ پڑا ہوا ہے, یا آپ کا سرور امریکہ میں ہے یا چائنا میں یا کسی اور ملک میں, پھر پرابلم ہے. لیکن یہاں تو سرورز ہی ہم نے اپنے رکھنے ہیں نا. یہ بہت چھوٹی تعداد ہے. دیکھیں نا 500-600 لوگ ہیں اسمبلی میں, میکسیمم اگر سینٹ وغیرہ ڈال لیں 1000 بندہ ہوگا, تو 1000 بندے کو مینج کرنا تو کوئی پرابلم نہیں. چوہدری صاحب, آپ نے پرائم منسٹر صاحب سے اس حوالے سے بات کی, اور آپ کی کابینہ کا ایک رکن بھی ہیں, ایس اے پی ایم ہیں, وہ جو باہر سے آئی تھی تانیہ ادروس صاحبہ, وہ بھی پاکستان کو ڈیجیٹلائز کرنے کی کوشش کر رہی تھی. تو پرائم منسٹر سے آپ نے اس حوالے سے بات کی کہ اس معاملے کو ایسے آگے بڑھایا جائے, تو ان کی کیا رائے ہے اگر بات ہوئی تو؟ میں تو فرینکلی ہر جگہ بات کرتا ہوں, اور میں تو یہی کہتا ہوں کہ ٹیکنالوجی جو ہے وہ ہمارا فیوچر ہے. دیکھیے بڑی, میں نے چیف صاحب سے بھی, پی ایم صاحب سے بھی ایک دفعہ یہ روزانہ میں نے کہا جی ہم سیٹھوں کو بلا لیتے ہیں, ان سے ہم پوچھتے ہیں کہ بتائیے آگے کیسے چلنا ہے. وہ کہتے ہیں جی اس سال ہم نے 6 ارب روپیہ کمایا, یہ سبسڈی کرتے ہیں, ہم اگلے سال 10 ارب کما لیں. ان کو بجائے ہمیں یہ جو ہمارے لڑکے لڑکیاں ہیں, ینگسٹرز ہیں جو ٹیکنالوجی میں, جو ہمارے ان کے اوپر ہم انویسٹ کریں. یہ بڑے ٹھیک ٹھاک لوگ ہیں ینگسٹرز جو ہیں ہمارے, اسپیشلی جو ہمارے یہ یونیورسٹیز کے ہیں, ٹیکنالوجی یونیورسٹیز کے بچے ہیں. یہ لوگ, یہ پاکستان دیکھیں دنیا کو تبدیل کیا 21, 22, 23 سال کے لوگوں نے. یہ کوئی 200-150 سال کے بابوں نے نہیں چینج کیا. یہ تو 22, 23, 24 سال کے بچے ہیں, چاہے وہ آپ وہ ہوں. چوہدری صاحب, آپ سے آج بات ہونے کی ایک تھوڑی سی ایڈوانٹیج یہ ہے کہ آپ نے تھوڑا سا ڈفرینٹ ٹاپک پہ, لیکن آپ نے اسپیس پروگرام کے اوپر کچھ بات کی. کل آپ نے دیکھا کہ انٹرنیشنلی پہلا پرائیویٹ اسپیس پروگرام لانچ ہو گیا ہے. ذرا بتا دیجیے گا کہ پاکستان کہاں تک پہنچا ہے, وہ جو آپ کے انیشل پلانز تھے. دیکھیے ایک تو میں دنیا ٹی وی کا بڑا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ وہ ان چند میڈیا ہاؤسز میں شامل تھا جنہوں نے ایٹ لیسٹ کور کیا. پاکستان میں تو اس طرح کے ایونٹس کا پتہ ہی نہیں چلا کہ ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. کہ یہ تو بڑی ایک بالکل ریولوشن ہوئی ہے سائنس کی دنیا میں. اور جو ایک خواب تھا کہ کیا انسان جو ہے وہ اسپیس ٹورزم کر سکے گا, کیا ہم چاند پہ جا کے رہ سکیں گے, یہ اس جانب ایک بہت بڑا لیپ فارورڈ ہے جو یہ اسپیس ایکس مشن جو ہے وہ کیا ہے. یہ جو اس میں یہ بات دیکھیں, یہ جائیں گے بھی اسی کے اوپر, وہ واپس بھی اسی کے اوپر آئیں گے, جیسے لٹرلی ایک جہاز جاتا ہے اور واپس آتا ہے. سو یہ تو ایک بہت بڑا کام ہوا. ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ ہمارے ایک مولوی صاحب پڑھا رہے تھے کہ زمین تو جو ہے وہ چکر ہی نہیں لگاتی, وہ تو یہاں پہ تو ویسے ہی ہماری ابھی اسی سے نہیں نکل رہے کہ ہم کہاں تک پہنچے ہیں سر, جو آپ نے ہم اس پہ پہنچے ہیں کہ یقین دلا رہے ہیں کہ اللہ کی قسم چاند کی پریڈکشن کی جا سکتی ہے, کوئی پرابلم نہیں. پہنچ گئی ہے ہم ابھی. ٹھیک ہے, وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری صاحب ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے. حبیب صاحب, آئین میں وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے, آئین میں اس بات کی گنجائش موجود ہے, اپنی مرضی کی پلیس جو ہے ڈیسائیڈ کی جا سکتی ہے, تو ورچوئل بھی ایک جگہ. اچھا, میرا نہیں خیال ایسا ہو سکتا ہے. میں پاکستان کی سیاسیات کا اور دستور کا طالب علم ہونے کے ناطے میں اس خیال سے آئی بیک ٹو ڈیفر کہ ایسا ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا. میرے خیال میں جو پاکستان کا دستور ہے اور پاکستان کے جتنے بھی قوانین ہیں, معدود چند, اب چند ایسے ہیں, سوائے ایک پی پی سی ہے جو اس زبان میں لکھا گیا ہے کہ اس میں اگر آج آپ کمپیوٹر جنریٹڈ کوئی گرافک ڈالنا چاہیں اور اس سے کوئی مطلب اخذ کرنا چاہیں تو یس ہو سکتا ہے. پاکستان کے دوسرے قوانین جو ہے نا وہ ہمارے اور ہم جیسے لوگوں کے بنائے ہوئے ہیں, اس میں اس طرح کی گنجائش نہیں ہے. اسی طرح پاکستان کا دستور بھی اس بات کی نہ صدر کو اجازت دیتا ہے نہ کسی اور کو کہ وہ ورچوئل اجلاس بنوا سکے. ہمارا جو اجلاس ہے اس میں دستخط کی بڑی امپورٹنس ہے, اس میں ایز اور نیز کی بڑی امپورٹنس ہے, اس میں اسپیکر کا موجود ہو کے گننا, یہ بڑا گزارش کروں. پاکستان کا دستور حبیب صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس کی اجازت نہیں دیتا. بحیثیت ماہر قانون, آپ کیا سمجھتے ہیں قانون میں اس کی اجازت ہے ورچوئل اجلاس کی؟ میں بآواز بلند یہ کہنا چاہتا ہوں کہ حبیب صاحب کی اس کے اندر انٹرپریٹیشن درست نہیں ہے. حبیب صاحب کی انٹرپریٹیشن اس لیے درست نہیں ہے کہ ہمارا, دیکھیے ہمارا 1973 کا آئین لکھا ہوا جس وقت ورچوئل اسپیس ایفیکٹولی ایگزسٹ نہیں کرتی تھی, انٹرنیٹ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا تھا, تو there was no way for the constitution کہ وہ اس بات کو contemplate
ایسٹیمیٹ کر سکے کہ آئندہ کے کسی وقت میں ایک ورچوئل اسپیس ہوگی جہاں پہ پینڈیمک کی وجہ سے اجلاس ہونا ہوگا. امریکہ کا قانون 1778 کا لکھا ہوا ہے, 1776 کا لکھا ہوا ہے, 1778 کے اندر انڈیپینڈنس ہوئی. ان کے قانون کے اندر تو یہ بالکل بھی سپیس نہیں تھی. انہوں نے اپنے قانون کو, اسی طرح برٹن نے اپنے لاز کو, انڈیا نے اپنے لاز کو, آسٹریلیا نے اپنے لاز کو, جو کہ تمام ہمارے آئین سے پہلے کے لکھے ہوئے ہیں, جن میں کسی میں یہ سپیس نہیں ہے, انہوں نے اپنے لاز کو ری انٹرپریٹ کیا. نیا قانون نہیں لکھا, جوڈیشری نے, دیگر لوگوں نے اس کو ری انٹرپریٹ کیا کہ سپیس کا مطلب ورچوئل سپیس بھی ہے. پاکستان کے اندر کم از کم پچھلے 18 سال سے کسی نہ کسی زمرے کا سائبر لا ایگزسٹ کرتا ہے. پہلے صرف سائبر لا ایگزسٹ کرتا تھا, پھر الیکٹرانک کرائمز آرڈیننس آ گیا, پھر ابھی 3 سال پہلے اس کی ایک نئی ورژن آئی, جس کے اندر اور جن کی ججمنٹس کے نیچے ہماری عدالتیں آلریڈی کہہ چکی ہیں کہ سائبر سپیس بھی ایک ایکچوئل سپیس ہے, جس کے اندر ڈیفیمیشن ہوتی ہے. اگر کوئی بندہ فیس بک کے اوپر آپ کے میرے خلاف غلط بات کر دے تو وہ اس سپیس میں ڈیفیمیشن ہوئی ہے. اگر کوئی کسی کی نازیبہ تصویر لگا دے تو وہ اس سپیس کے اندر اس کی قانون کی خلاف ورزی ہوئی ہے. تو ہمارا قانون آلریڈی سائبر سپیس کو ریکگنائز کرتا ہے. یہاں سے اگلی لیپ کہ کیا اس سپیس میں پڑھائی کی جا سکتی ہے, یونیورسٹیز میں اجلاس کیا جا سکتا ہے, پارلیمنٹ میں کیبنٹ کا اجلاس کیا جا سکتا ہے, یہ تو ایک بڑی چھوٹی سی لیپ ہے. ہمارا آئین بھی اس کی ممانعت نہیں کرتا, کوئی اور قانون کی ضرورت ہے. وقت ہے بریک کا. بریک سے جب واپس آئیں گے تو پھر ایٹمی دھماکوں کا کریڈٹ ہر کوئی لے رہا ہے. ایک نئی بحث چھڑ گئی ہے, اس پر بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. 28 مئی کو یوم تکبیر بنانے کے بعد ایک نئی بحث چھڑ گئی کہ ایٹمی دھماکے کس نے کیے. شیخ رشید اس کا کریڈٹ خود لیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ وہ راجہ ظفر الحق اور گوہر ایوب نے ایٹمی دھماکے کیے, جس کی راجہ ظفر الحق تو تردید کر چکے ہیں. نون لیگ کریڈٹ دے رہی اپنے قائد کو, لیکن شیخ رشید ان دنوں کیا کہہ رہے ہیں یہ دیکھیے پہلے آپ, پھر یہیں سے گفتگو کا آغاز کریں گے. ایٹمی دھماکہ راجہ ظفر الحق نے کیا, شیخ رشید نے کیا اور گوہر ایوب نے کیا. نواز شریف صاحب سمیت تمام لوگ ایٹمی دھماکے کے مخالف تھے. تو شیخ رشید اب تو اس کا کریڈٹ لے رہے ہیں, لیکن اس سے پہلے وہ کیا کہہ, وہ یہ تو تھے کل کے اور آج کے شیخ رشید صاحب. لیکن 28 مئی کو یوم تکبیر کی جو تقریب منعقد ہوئی نون لیگ کی جانب سے, اس میں نون لیگی رہنماؤں نے کیا کہا اور پھر سابق وزیر اعظم نواز شریف کیا کہتے رہے, وہ دیکھیے. 5 ایٹمی دھماکوں کے مقابلے میں 6 دھماکے کر کے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پاکستان کے دفاع کو ہمیشہ کے لیے ناقابل تسخیر بنایا. یہ کام نواز شریف نے بطور وزیر اعظم انجام دیا. سچ یہی ہے کہ پاکستان کے ایٹمی پروگرام کا کریڈٹ اللہ کے فضل کے بعد جو ایک طاقت ہے یہ اللہ تعالیٰ نے میاں محمد نواز شریف کو عطا کی. پاکستانی قوم کو ہمارے قائد نواز شریف نے صرف ایٹم بم کا یا ایٹمی صلاحیت کا ہی تحفہ نہیں دیا, بلکہ پاکستانی قوم کو یہ درس دیا کہ یہ وہ خوددار قوم ہے کہ جو اپنی آزادی کے لیے دنیا کی بڑی سے بڑی رقم اور لالچ کو ٹکرا سکتی ہے. نواز شریف صاحب نے پاکستان کو ایک ناقابل تسخیر عسکری قوت بنایا. کوئی اور شخص وہاں بیٹھا ہوتا شاید یہ فیصلہ نہ کر پاتا. پریزیڈنٹ کلنٹن نے تو مجھے خاص طور پہ $5 ارب ساتھ پیش کیے. میں نے کہا پریزیڈنٹ کلنٹن صاحب آپ نے ہماری غیرت کا غلط اندازہ لگایا ہے. تو اسی ساری صورتحال پر بات کریں گے. اصل صورتحال اس وقت ٹھیک ہے یہ جانیں گے. سینئر سیاستدان جاوید ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم ہاشمی صاحب. ہاشمی صاحب جی بہت سارے لوگ مختلف قسم کے دعوے کر رہے ہیں, اور آپ اس وقت بہت سارے لوگ جو ایون پی ایم ایل این کی طرف سے دعوے کر رہے ہیں وہ بھی اس وقت بڑی جونیئر پوزیشنز پہ تھے. آپ خود اس سارے معاملات کے گواہ ہیں. یہ بتائیے کہ تاریخی حقیقت کیا ہے؟ حبیب اکرم صاحب, میں واقعتاً اس سلسلے میں بہت یہ پی ایم ایل این سے بھی پہلے ڈاکٹر قدیر صاحب سے میری ملاقاتیں رہی تھیں, اور یہ ایٹم بم کی تیاریاں جو تھیں بھٹو دور صاحب کے دور سے شروع ہوئی. پھر ضیاء الحق صاحب کے دور میں
اس کی حفاظت بھی کی اور مکمل بھی ہو گیا. لیکن جو بین الاقوامی طور پر ضیاء الحق صاحب اس پوزیشن میں نہیں تھے کہ وہ دھماکے کر سکیں. تو اس پر ڈاکٹر قدیر صاحب جو ہیں وہ بہت پریشان رہتے تھے. انہوں نے ایک بچے کو تیار کر لیا تھا. وہ ایسے ہی تھا جیسے ایک ماں کو 9 مہینے کے بعد اس کو تو بچہ دینا ہوتا ہے اور اس کو کہا جائے تو آپ 13 مہینے انتظار کریں. تو وہ ان کو رنجشیں بھی ہوتی تھیں ضیاء الحق سے. پھر یہ معاملات آہستہ آہستہ خاموشی اختیار کر لی گئی ہماری سیاست کے اندر بھی کہ ہمارے پاس ایٹم تو بم تو ہے لیکن اس کی ضرورت کب آئے گی, کون یہ مشکلات فیس کرے. تو کوئی بھی نہیں چاہتا تھا کہ اس کی دھماکہ کرے. یہ جب انڈیا نے دھماکہ کیا, میں اس وقت تھا جنیوا میں اور وہ وہاں سمٹ تھی اقوام متحدہ کی جہاں پہ سربراہوں نے جانا تھا. تو میاں نواز شریف نے اپنی جگہ پہ وہاں مجھے بھیجا ہوا تھا. تو جو ہی یہ انڈیا کا دھماکہ ہوا تو میں وہاں سے فوراً واپس آیا اور مجھے ٹیلی فونوں پہ طرح رابطے تھے لیکن میں میری آپ اندازہ کریں 3 دن کا رات کا داڑھی میری بڑی ہوئی. میں سیدھا کیبنٹ کے میٹنگ میں پہنچا. تو اس وقت اور اس سے پہلے اور بعد میں ہماری جو حضرات ہیں بہت ساری چیزوں پہ باتیں شروع ہو چکی تھی, مشاورت شروع ہو چکی تھی. کمیٹی کے اندر بھی تھی, کابینہ کے اندر اس وقت نہیں آئی تھی لیکن صلاح مشورے جاری تھے. تو اس پہ کوئی اپنی رائے, جو عوام ہے پوری قوم وہ سڑکوں پہ نکل آئی کہ اب دھماکہ کرو. اس کے بغیر آپ کے پاس کوئی چارہ کار نہیں ہے. اگر آپ ہمارے لیڈر ہیں تو پھر جو اس کی سزا ملتی ہے یا جو خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے ہم گھاس کھائیں گے لیکن ہمارا انڈیا کے بعد اس کا ایٹم بم کا دھماکہ ہونا چاہیے. تو اس مطالبے کے اندر اس میں ہمارے صحافی بھی شامل ہو گئے, ہمارے دانشور بھی سارے ملک کے شامل ہو گئے, وکلاء بھی, پوری قوم, مزدوروں نے جلوس نکالے. تو اس میں ان حالات کے اندر ہر آدمی کی رائے بڑی کھل کے آ گئی تھی. لیکن آصف صاحب کہتے ہیں وزیر اعظم متذبذب تھے. نہیں, وزیر اعظم کا دیکھیں یہ کوئی ان کی دل کی کوئی جو وہ اس کو کوئی ٹٹول رہا تھا. انہوں نے ایک سے زیادہ لوگوں سے مشورے کیے, انہیں کرنا چاہیے تھے اور یہ ان کی ذمہ داری تھی. بدقسمتی یہ تھی کرامت جہانگیر صاحب تھے, ان کی رائے ان دھماکوں کے حق میں نہیں تھی اور وہ کہتے تھے کر لیں گے, یہ آپ کا سول کا معاملہ ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا, ڈاکٹر قدیر صاحب بھی یہی چیز کہہ چکے ہیں کیونکہ جب اتنی سپورٹ نہ ہو تو وہ وزیر اعظم کیسے دھماکہ کرتا. پھر انہوں نے قوم کو سے مشورے کیے. کبھی آدمی سوچتا ہے نہ کریں, کبھی سوچتا ہے کریں, لیکن اپنے دل کی بات تو نواز شریف نے کسی کو نہیں بتائی. جب یہ اسمبلی کے کیبنٹ کے اندر یہ معاملہ آیا, میں وہاں پہ ہم سب نے اپنی اپنی رائے دی اور ہر ایک نے دیانتداری سے دیا. اب چودھری نثار اس کے حق میں نہیں تھے, چودھری سرتاج جی نہیں تھے. اسی طریقے سے جو ہر پہلو پر ہر ایک کی رائے تھی, شاید جنرل مجید صاحب بھی نہیں تھے. تو وہ رائے, اس رائے میں ہر بندے نے رائے دی جو ہماری اس رائے کی اہمیت تھی کیونکہ ہر آدمی میاں نواز شریف کے اوپر ڈال رہا تھا. اگر جو عسکری قیادت تھی انہوں نے بھی کہا ہمارا یہ مسئلہ نہیں ہے, وزیر اعظم فیصلہ کرے, سیولین کا کام ہے, ہمارا تو نہیں ہے. تو شیخ رشید صاحب کا کیا کردار تھا اس پورے معاملے میں؟ وہ آج دعویٰ کر رہے ہیں کہ انہوں نے کروایا.
मैं शेख रशीद के बारे में इस राय के बावजूद वो खुद उनकी राय को आप सुन लीजिए, वो हर वक्त अपनी राय बदल रहे थे, कभी हक में थे कभी खिलाफ थे, और आज भी वो उनकी राय वैसी की वैसी है। उन्होंने कोई देखिए मेन रोल तो सिर्फ एक आदमी का था, वो मियां नवाज शरीफ का था। अगर मुझे ये बताएं कि शेख रशीद की या मेरी राय जो है, मेरी राय तो मैंने जब उसके हक में बातें की, उसका मैं आपको आज़ार करूं, मियां नवाज शरीफ ने एक चिट लिख के मेरी तरफ भेजी, जो वो खड़े होते हैं पीछे तुरे वाले बंदे, वो चिट मेरे पास लेके आया मेरी तकरीर के बाद। उसमें लिखा हुआ था, जावेद हाशमी आई एम प्राउड ऑफ यू। वो ये बात मैंने किताब में भी लिखी, लेकिन उसके बाद मैं कहूँ कि ये मेरा क्रेडिट है, मैंने एटम बम चलवा दिया था। भाई हमारी हाशमी साहब जो ऐसी बड़ी राय नहीं थी। जो गौहर अयूब साहब की किताब है वो भी आपकी नज़र से गुजरी होगी, उसमें वो कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब इस हक में नहीं थे। उसमें कितनी हकीकत है उस अकाउंट में, क्या वो दुरुस्त नहीं कह रहे? देखें सादर रसूल साहब, मैं फिर अर्ज करूं कि गौहर अयूब खान साहब जो है ना, वो उन्होंने मुझे बताया कि 65 की जंग हम बुरी तरह हार गए थे, मुझे बताया कैबिनेट के अंदर। बात यह है कि उनकी राय का वो ये एक जो नौकरी पेशा लोग, मुसलसल इक़्तिदार के अंदर रहने वाले लोग थे ना, जैसे शेख रशीद साहब हैं, गौहर अयूब साहब हैं, अब उन्हें अपने बदले हुए हालात के मुताबिक जो आज की हुकूमत होगी वो उसी के नौकरी करते हैं। उनके बेटे आप कैबिनेट में बैठे हैं, वो आप खुद हैं, वो ऐसी बातें क्यों करेंगे कि आज वाली क़यादत उनसे के ख़िलाफ़ हो जाए? ये गलत बातें कर रहे हैं। इन सब की अहमियत नहीं थी, अहमियत सिर्फ एक शख्स की थी, उसका नाम था नवाज शरीफ। किसी और की अहमियत, हमारी राय हम दे रहे थे, लेकिन कैबिनेट ने फाइनल क्या किया कि जनाब हमारी राय तो ये है, लेकिन ये फैसला हम आप पर छोड़ते हैं। हमने भी उन पर छोड़ दिया, फौज ने भी उन पर छोड़ दिया, बाकी लोगों ने राय दी, जो सहाफ़ी हज़रात हैं, अब वो कहते हैं हमने कहा था और हमने ये धमाका करा दिया नवाज शरीफ साहब से। ये किसी ने, अभी मैं डॉक्टर कदीर खान साहब हैं, वो जिंदा हैं, लेकिन नहीं करा सके थे किसी से। जब तक जिम्मेदारी नहीं आई, डॉक्टर कदीर साहब परेशान तो रहते थे, मेरे तो मिलने वाले थे, मैं तो जाके उनकी खिदमत में हाजिर होता रहता था, तो उन्होंने वो परेशान जरूर थे। हाँ ठीक है। अच्छा जावेद हाशमी साहब, शाह महमूद कुरैशी साहब भी कह रहे हैं कि जी एटम बम बनाने का फैसला भुट्टो साहब ने मुल्तान में मेरे मामों के घर किया। ये फैक्ट है, मामू उनके जो थे वो वज़ीर आला भी रहे हैं, गवर्नर भी रहे हैं, और भुट्टो साहब जब यहाँ आते थे, उस घर का नाम वाइट हाउस है, जहाँ मैं बैठ के बात कर रहा हूँ, थोड़े फासले पे है मुझसे। तो वो भुट्टो साहब वहाँ उन्होंने बड़े बड़े फैसले किए। उन्होंने ज़ियाउल हक को CNC बनाने का भी फैसला वही किया, वो उनकी अपनी पार्टी थी, वो उसके अंदर शामू साहब के वालिद और उनका रिश्ता ज़रूर था, लेकिन इस तमाम मामले में अमली तौर पर इनकी कोई वो उस वक्त वो हैसियत नहीं थी। आज जो शामू साहब की हैसियत है, या उनके वालिद साहब फिर गवर्नर बन गए, लेकिन उससे पहले भुट्टो के दौर में ये पीपल्स पार्टी के अंदर नहीं थे। वो नवाब जो नवाब सादिक साहब थे, वो भुट्टो उनके घर पे मुल्तान में ठहरते थे, वहाँ ये फैसले वाक़ई किया है। ये शाह मूसा बात ठीक कर रहे हैं, लेकिन वो तो एक आगाज़ होता रहा था ना, उसका क्रेडिट तो भुट्टो को जाता है जिन्होंने फैसला कर लिया। इसको बचाने का क्रेडिट ज़ियाउल हक को जाता है, और सबसे बड़ा क्रेडिट डॉक्टर कदीर को जाता है। लेकिन ये सब मेहनतें रैगां हो जाती अगर नवाज शरीफ ये फैसला ना करा। उन्होंने तो अमेरिका के लोगों का टेलीफोन सुनना बंद किया हुआ था,
وہ جو جنرل نے کتاب لکھی ہے اس امریکن نے، اس کو نے کرامت جہانگیر کا فون تلاش کر کے ان کو کہا کہ میری بات کرا دیں کسی طرح میاں نواز شریف صاحب سے. نواز شریف ان کا فون بھی امریکن کا نہیں سنتے تھے. تو ایسی صورت میں اس کا کریڈٹ میں لے لوں. مجھے خود کہا نواز شریف نے کہ آئی ایم پراؤڈ آف یو. اور واقعی یہ ہے کہ اس اسمبلی جو کیبنٹ کے اندر گفتگو تھی، میری تقریر نے اثر ڈالا اور اس سے فضا بدلی. لیکن میں کہوں جی میں ایٹم بم کا بانی میں ہوں، تو یہ تو میں ہاشمی صاحب یہ آپ کے خیال میں یہ اچانک تاریخ کو ری رائٹ کرنے کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے کہ کریڈٹ جس کا بن رہا ہے جیسے آپ بتا رہے ہیں کہیں اور اٹھا کے رکھ دیا جائے؟ مطلب کیوں ضرورت پیش آ رہی ہے؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ اور ہاشمی صاحب جس بندے سے بات کرتے ہیں وہ ایٹمی ان دھماکوں کا کریڈٹ وہ اپنے آپ کو کسی وجہ سے دینا چاہتا ہے. تقریباً جتنے بھی سیاستدانوں سے بات کر لیں وہ کہتے ہیں باقی تو سارے فالتو سن، میں جڑا کام کیتا ہے سب تو ضروری سوائے آپ کے. میں نے بھی تو کریڈٹ لے لیا ہے. نہیں آپ نے تو سوائے آپ نے واضح کیا. دیکھیں بات یہ ہے کہ جو وہ چونکہ 28 مئی جو ہے اس کو تو منا لیتے، نواز شریف کو الگ کر دیتے. پاکستان کے حق میں تو وہ دھماکے گئے تھے. یہ 5 مئی کے بعد چھٹا دھماکہ نواز شریف نے ضد کر کے کیا. اور کیبنٹ کے اندر بھی جب بات کر رہے تھے جو آدمی، ہاں یہ کسی اور کا نہیں تھا، انہوں نے کہا ہم ان سے ایک زیادہ کریں گے. یہ ایک آدمی کا اتنا انٹرسٹ تھا کہ جو اسمبلی میں کابینہ میں اس کے حق میں بات کر رہے تھے ان کو وہ انکریج کر رہے تھے، جو حق میں نہیں بات کر رہے تھے ان کو تھوڑا سا میاں نواز شریف صاحب ڈسکریج کر رہے تھے. تو اس لیے چونکہ ہم کسی کو نہیں دینا چاہتے کریڈٹ. اچھا ویسے وقت کم ہے، وقت ختم ہونے والا. ہاشمی صاحب مجھے یہ بتائیے کیا نواز شریف صاحب کو بطور وزیر اعظم یہ واقعہ پتا تھا کہ شیخ رشید صاحب ایک دن کے لیے ملک سے باہر چلے گئے اور پھر آئے، یا آپ کو پتا چل گیا؟ شیخ صاحب بات سنے، مجھے شیخ صاحب پر اگر میں بول پڑا تو وہ اس کے بعد آواز نہیں نکالیں گے، کیونکہ ان کے وہ انتہا کا جھوٹا آدمی ہے، جھوٹا غلط باتیں کرتا ہے. چلیے یہ تو خیر آپ کی سیاست بات ابھی وہ موجود ہیں. سینئر سیاستدان جاوید ہاشمی صاحب موجود تھے ہمارے ساتھ. اس وقت اصل تصویر کیا تھی وہ انہوں نے عوام کے سامنے رکھ دی. میرا خیال ہے جو کنفیوژن ہے وہ کلیئر ہو جانی چاہیے عوام کی. بریک کے بعد واپس آئیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. چینی آٹا اسکینڈل جو ہے اس کے ذمہ داروں کا تعین ہو گیا اور رپورٹ بھی آ گئی ہے منظر عام پر. لیکن چینی ہو یا آٹا، چینی مہنگی ہے اب تک، آٹا مارکیٹ سے غائب ہے، آسانی سے عوام کو دستیاب ہے نہیں. اسی ساری صورتحال پر بات کریں گے. حبیب صاحب میں ذمہ داروں کے تعین کا کہہ رہی ہوں لیکن بقول آپ کے یہ رپورٹ ردی کی ٹوکری میں پھینکنے کے مترادف ہے. چلیں رپورٹ آ گئی نا، آپ نے ذمہ داروں کو جو سزا دینی ہے ٹھیک ہے ایک طرف، آپ عوام کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیے عوام کے لیے تو ظاہر ہے یہ رپورٹ اس وقت کو اگر اس میں کچھ بات ہوتی تو اس کو پانی میں گھول کے تعویذ کے طور پہ پلایا جا سکتا تھا. اور میرا خیال ہے کہ وزیر اعظم کو چاہیے کہ اپنے ارد گرد چند لوگوں کو وہ گلاس میں گھول کے وہ رپورٹ پلائیں، بلکہ مصنفین کو بھی پلا دیں تو شاید اس کو افاقہ ہو. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے جو آٹے کا معاملہ ہے، اب آٹے پہ بھی اصولی طور پہ ایک تفتیشی رپورٹ بن جانی چاہیے. پھر ایف آئی اے کو کہنا چاہیے چلو بھائی گھس جاؤ اور فلور ملوں پہ چھاپے مارو اور ان کا ریکارڈ پکڑو، کیونکہ آٹا پچھلے چند دنوں میں 805 روپے سے 925 روپے فی کلو تھیلا لاہور میں چلا گیا ہے، اور دوسرے شہروں میں یہ 1000 کے لگ بھگ یہ 20 کلو کا تھیلا آٹے کا مل رہا ہے، اور بعض جگہ مل بھی نہیں رہا. اب ایسی صورت میں اب یہ سوچے کہ آخر کیا ہوا ہے. ہوا یہ ہے، اس کو اب بڑا آسان کام ہے، اپوزیشن کہہ سکتی ہے کہ مس مینجمنٹ ہے، یہ جی گندم جو ہے وہ کوئی کھا گیا ہے. ہوا یہ ہے کہ پاکستان میں گندم اوور سٹاک تھی،
وہ گندم ہم نے باہر ایکسپورٹ کی, اس کے بعد تاکہ ہمارے اپنے جو سٹاکس ہیں وہ کچھ بہتر ہمارے پاس جگہ ہو جائے, اور سٹاک رکھنا بڑا مہنگا کام ہے, لہٰذا ہم اس خرچے سے بھی بچ جائیں. تو پچھلی سال کی گندم جو تھی وہ ہمارے پاس پڑی تھی, اس میں سے کچھ ہم نے بیچ دی, کچھ ہمارے پاس رہی. اور سندھ میں آپ کو پتا ہے کہ گندم کاغذوں میں اور ہوتی ہے, گوداموں میں اور ہوتی ہے, تو بلکہ گوداموں میں نہیں ہوتی, تو وہ بھی ایک پرابلم تھا, تو جس کی وجہ سے ایک پرابلم آیا اور حکومت نے اس کو ہینڈل کر لیا. ویسے شہباز گل بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, چلیے شہباز گل صاحب سے بات کرتے ہیں. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ پاکستان میں عام طور پہ 2.5 کروڑ ٹن گندم پیدا ہوتے, 25 ملین ٹن. اس دفعہ ہمارے پاس تقریباً اگر ہم زور لگائیں گے تو یہ 2 کروڑ ٹن یعنی 20 ملین ٹن گندم پیدا ہوگی, جو ہماری ضروریات کے تقریباً مطابق ہے. اب سعد رسول صاحب, حکومت اس میں 45 لاکھ ٹن حکومت خود پنجاب خریدنا چاہ رہے ہیں, اور پنجاب ہی سب سے بڑا بائر ہے. 41 لاکھ ٹن خرید چکے ہیں, وچ از ویری گڈ, اور بڑا زور لگا رہے ہیں. ظاہر ہے اس زور میں ڈپٹی کمشنر بھی آ جاتا ہے, تحصیلدار بھی آ جاتا ہے, تو پھر گندم جو ہے وہ کوئی رکھ نہیں سکتا. تو گندم کا ریٹ جو ہے وہ اس کے نتیجے میں پرائیویٹ سپلائی نہیں ہو رہی, تو گندم کا ریٹ 1700-1800 پہ چلا گیا. یہ گندم ابھی تک ملوں کو نہیں جا رہی, تو پرائیویٹ گندم جو آ رہی ہے 1700-1800 کی, وہ اس کے حساب سے معاملہ چل رہا ہے. میں نے لوگوں سے بات کی کہ اس پہ کیا ہو سکتا ہے, تو مجھے جو ماہرین ہیں اس کام کے, انہوں نے بتایا کہ یہ ہے کہ اگر حکومت 41 لاکھ ٹن گندم خرید چکی ہے, پنجاب حکومت, اگر وہ واپس آ جائے, اگر مارکیٹ کو چھوڑ دے کھلا, تو یہ معاملہ حل ہو سکتا ہے, کیونکہ پھر مارکیٹ اپنے زور پہ چلنے لگے گی. اور لاسٹلی میں عرض کروں کہ یہ جو سبسڈی والا معاملہ ہے نا جی, اس کو بھی ختم کرنا چاہیے. اس سال بھی پنجاب نے تقریباً 40 سے 50 ارب کے درمیان سبسڈی دینی ہے. یہ غریب لوگوں کو آٹے پہ سبسڈی دینے کی بجائے براہ راست پیسے دے دیں, وہ اچھا ہے. یہ اس طرح جو ہم پرائسز کو رو رہے ہیں, ان کا رونا ختم کریں. شہباز گل سے آپ کوئی سوال کرنا چاہیں, ہمارے ساتھ موجود ہیں وہ. شہباز صاحب, یہ گزارش کیجئے کہ آپ نے جیسے کہ نشاندہی کی, رپورٹ نے بھی نشاندہی کی, آپ حبیب صاحب کی بات بھی سن رہے ہیں, باقی لوگوں کی بھی سن رہے ہیں, کچھ سٹرکچرل چیزیں اس سپلائی چین میں نشاندہی کی وجہ سے چینج ہونی چاہیے. ہمارا میکنزم کیا ہے, سبسڈیز کیسے دیتے ہیں, ایکسپورٹ کیسے اوکے کرتے ہیں, ڈومیسٹک سٹوریج کیسے کرتے ہیں, آئندہ کی ایکسپیکٹڈ ہماری کنزمپشن کو ریکارڈ کیسے کرتے ہیں. ٹھیک ہے, رپورٹ آ گئی, بڑی واہ واہ ہوئی کہ حکومت نے اپنا رپورٹ پبلک کر دی, اپنے ہی لوگوں کے خلاف کر دی, لیکن ایکچوئل چینج آن گراؤنڈ کیا ہونے جا رہا ہے, کیا کر رہے ہیں اس وقت؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا بہت شکریہ. اصل میں آپ کا سوال بہت ہی اچھا ہے اور بڑا ہی تفصیلاً ہے, لیکن اس میں جواب کے لیے آپ کے پاس مجھے دینے کو وقت نہیں ہے, آپ پروگرام کے بہت آخر پہ ہے. تو یہ جو آپ کا سوال ہے, یہ ایک بہت ہی ڈسکشن والی بات ہے. پنجاب میں میرا ایکسپیرینس ہے, تو اس کی کوشش کروں گا, لیکن یہ ناکام کوشش ہوگی, کیونکہ ٹائم اس کا بہت کم ہے. جو آپ پوچھ رہے ہیں اس میں بہت سارے ڈفرینٹ ہینڈلز, بہت ساری ڈفرینٹ چیزوں کو ڈسکس کرنا پڑے گا. اس کے لیے کم از کم 30 منٹ کا ایک سیگمنٹ رکھیے, تاکہ ہم اس کو ڈیٹیل سے ڈسکس کریں. بہرحال کوشش کرتا ہوں کہ میں 2-2.5 منٹ میں جو عرض کر سکوں. دیکھیے, بات یہ ہے کہ جب ہمیں گورنمنٹ ملی تو ہم آپ کو پہلے تو بتا دیتے کہ فائنانس بروکن تھا. اب حبیب صاحب نے کہا کہ اس رپورٹ کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دیجئے, تو پھر پھینک دینا چاہیے تھا. اتنا عالی ظرف پروگرام ہے, اس پہ ڈسکس کیوں ہو رہی ہے؟ نہیں, وہ رپورٹ نہیں ہو رہی, آٹے کی قیمت ہو رہی ہے, جو آٹا 805 سے 925 میں گیا ہے. آپ جو 2 منٹ دیے اس کو بھی آپ نے نہیں سننا, آپ کو دنیا میں 1 منٹ بھی نہیں رہا آپ کے پاس. آپ کا میں نے وہی کہا, جو اس سے بہتر ہے, میں آپ کو ٹی وی پہ دیکھ رہا تھا, آپ ہی کا پروگرام دیکھ رہا تھا, اس سے بہتر تھا مجھے آپ اپنے آپ کو ٹی وی پہ ہی سننے دیتے اگر یہاں مجھے بات نہیں کرنے دینی. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہر بندے کی اپنی رائے ہو سکتی ہے, اور یہی وہ رائے بہت ساری ہیں جس کی وجہ سے ہم یہاں تک پہنچے. جب ایک گورنمنٹ آف دا ڈے کے پاس مینڈیٹ ہوتا ہے اور آپ کو یہ پتا ہوتا ہے کہ لیڈر اوپر کرپٹ نہیں ہے, تو پھر سب لوگوں کو انہیں وہ کام کر کے دیکھنے دینا چاہیے. پہلی دفعہ کوئی شوگر کی رپورٹ آئی, اب اس شوگر کی رپورٹ نے سب اچھا کر دیا, بالکل اچھا نہیں کیا. ہر ایک کی اپنی رائے ہوتی ہے. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. پروگرام سے اجازت دیجیے, آپ سے اگلے ہفتے ملاقات ہوگی. اللہ نے کے بعد.